मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। बकरीद में जानवर को कुर्बान करने का हुक्म दिया। बज़ाहिर बड़ा तरस आता है उस जानवर के ऊपर, हमें भी आता है, हम भी इंसान हैं। हमने बकरा पाला था, मैं तो हज पे गया हुआ था, तो घर वालों ने वीडियो बना के भेजी। बकरा पहले सोचता है यार 10 दिन तक ऐसे हार फूल डाले जा रहे हैं मेरे गले में, घास खिलाई जा रही है, ऐसी प्यार मोहब्बत की बातें, अचानक लिटा के क्या करते हैं, गला काट, चीख रहा होता है। वो तरस आता है इंसान को, और तरस आना ही कुर्बानी है। अगर तरस ही नहीं आ रहा तो फिर कुर्बानी थोड़ी है, वो तो गोश्त खा लिया आपने। इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब अपने बच्चे को ज़बह करने के लिए लिटा रहे थे तो उनको तरस आ रहा था कि नहीं आ रहा था? बोलो ना यार, आप लोग पता नहीं क्या मसला है आप लोग के साथ। यार नींबू ला के लिखूंगा मैं, सब लोग थोड़ा थोड़ा खाएं। गम भी हो रहा था ना, तो यही तो कुर्बानी थी। सास को अगर हुक्म दिया जाता कि बहू को ज़बह करो, क्या ख्याल है? या बहू को हुक्म दिया जाता सास को ज़बह करो, ये कुर्बानी होती? सास कहती अच्छा है, सांप भी मर गया और लाठी भी नहीं टूटेगी, सवाब का सवाब और बहू भी शाट। बाप को हुक्म दिया जा रहा है क्या करो, बेटे को ज़बह करो। इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने हुक्म दिया अपनी ज़ौजा हजरत हाजरा को शाम से चल के, अर्ज़ शाम से, और मक्का की बेआबान जमीन में छोड़ के आ जाओ, जहां ना पानी है ना घास का तिनका है। हजरत इब्राहीम इस पे खुश थे, तबई तौर पर गम था ना उनको कि अपनी इस शहीदी ज़ौजा को मैं कहां छोड़ के आ रहा हूं। परहेजगार ज़ौजा थी, कितनी परहेजगार के इब्राहीम अलैहिस्सलाम के हुक्म पर भी उन्होंने अमल किया, तभी तो कुर्बानी थी कि दिल गमज़दा था। आज किसी को हुक्म दो अपनी बेगम को वहां छोड़ के आ जाओ, वो प्रैंक बने हुए होते हैं ना बेगम साहिबा मैके जा रही हैं, बंदा कह रहा है बहुत अफसोस हो रहा है, जैसे ही वो मुंह उधर होता है नाचना शुरू कर देता है खुशी से। कितने लोग ऐसे हैं जो इंतजार कर रहे हैं काश हमें भी 10 दिन मुसलसल ख्वाब आए कि अपनी बेगम को ससुराल छोड़ के आ जाओ। बड़े मक्का ना छोड़ो, कहां छोड़ के आ जाओ। आप लोगों के अलावा की बात कर रहा हूं मैं। वो चाह रहे हैं कि यार अल्लाह हमें भी कोई ऑर्डर दे ताकि सवाब का सवाब और कुर्बानी की कुर्बानी, लेकिन ये कुर्बानी नहीं होगी। वो एक साहब ने मुझे कहा कि वो मेरे अब्बा जो थे ना, वो उन्होंने दूसरी शादी की तो मेरी वालदा का इंतकाल हो गया था तो उन्होंने कर ली, तो कह रहे मैंने कहा मैं भी करता हूँ। तो अब्बा ने कहा कमबख्त, मेरी तो बीवी मर गई थी तो मैंने की है, तेरी तो जिंदा है। कहते मैंने कहा अब्बा मेरी नहीं मर रही तो मेरा तो क्या कसूर है इसमें मेरी नहीं मर रही तो मेरा क्या कसूर है इसमें। आप लोग के अलावा के ये जज्बात हैं। तो कुर्बानी जो ये सिर्फ मजाक ही है भाई, इसको सीरियस न ले। ख़वातीन बहुत गुस्सा होती हैं कि हमारे खिलाफ बोलता रहता है, हमारे खिलाफ बोलता रहता है। तो अगर मैं ये बयान भी कर रहा हूं तो उसमें नेगेटिव में बयान कर रहा हूं ना कि कितने नालायक मर्द हो गए हैं आज के, ये कोई खुशी से थोड़ी बयान कर रहा हूं। अब सवाल पैदा हो फिर हंसी क्यों आ रही है अगर खुशी से बयान नहीं हो रहा, हंसी आप लोग को देख के आ रही है मुझे कि आप लोग बातों से इतना खुश हो रहे हैं, अमलन कितना खुश होते होंगे बात करने पर इतनी खुशी हो रही है आप लोगों को, अगर अमलन अल्लाह ने हुक्म दे दिया कि इसको ससुराल छोड़ के आ जाओ तो आप खुशी से पागल हो जाएंगे। आपसे मुराद आपके अलावा। अच्छा खैर, जल्दी से हम टॉपिक को मुकम्मल करें, वक्त भी पूरा हो गया है। तो जब अल्लाह उसके रसूल ने कोई हुक्म दे दिया, अल्लाह का अल्लाह होना साबित हो गया, रसूल का रसूल होना साबित हो गया, अब जब हुक्म दिया जाएगा तो हुक्म आपकी खोपड़ी में आए या ना आए, आपने क्या करना है, फॉलो। हज में भी तो ऐसा ही होता है। हज तो ऐसी ट्रेनिंग है, ऐसी प्रैक्टिस है कि अपनी अकल कराची से आए हो तो कराची पे रख के आओ। हम जाते बैतुल्लाह की ज़ियारत के लिए, असल तो हज बैतुल्लाह का है, वलिल्लाहि अलन्नासि हिज्जुल बैती। उलमा कहते हैं हर इबादत का एक सबब होता है, हज का सबब बैतुल्लाह है, अल्लाह का घर, उसकी ज़ियारत के लिए, लेकिन होता कहाँ है, अरफात में। 9 ज़िलहिज्जा को अल्लाह कहाँ भेज देता है? भाई दिल तो चाह रहा है बैतुल्लाह में जाएं, बैतुल्लाह का गिलाफ पकड़ें,
ملتزم سے چمٹے. اللہ کہتا ہے نہیں, کہاں جانا ہے؟ میدان عرفات میں جمع ہونا جائے. بلکہ 8 ذی الحجہ کو موو کر جانا ہے منی میں, بیت اللہ سے دور. پھر 9 تاریخ کو کہاں جانا ہے؟ عرفات, اور دور ہو جاؤ بیت اللہ سے, وقوف عرفات میں ہوگا. اے اللہ عرفات کے بعد ہمیں لے آ تو بیت اللہ, نا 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 نا, اب مزدلفہ میں رات کو قیام کرنا ہے. پھر کیا کریں؟ مزدلفہ سے منی جانا ہے, شیطان کو کنکریاں مارنی ہے. اور یہ سارے کام 2 چادروں میں کرنے ہیں. اور پہلے دن جو شیطان کو کنکری مارنی ہے, 2 شیطان چھوڑ کے تیسرے والے کو مارنی ہے, پہلے 2 کو نہیں مارنی. کیوں بھائی؟ یہ تو راستے میں آ رہے ہیں. جب آپ جا رہے ہیں منی کی طرف تو پہلے پہلا شیطان آئے گا, پھر دوسرا آئے گا, پھر تیسرا. نہ نہ نہ, پہلے کو بھی نہیں, دوسرے کو بھی نہیں, کس کو؟ تیسرے کو. یا اللہ یہ کیا ہے؟ یہ شیطان تو یہ بھی ہے نا, یا یہاں بھی آیا تھا نا شیطان. دوسرے دن تینوں کو مارنی ہے, تیسرے دن بھی تینوں شیطانوں کو, پہلے دن 2 کو کیوں معاف کر دیا؟ اللہ کہے گا جب میں کوئی آرڈر دے رہا ہوں اب کھوپڑی استعمال کرنے کی اجازت, کیونکہ اگر کھوپڑی استعمال کی, لمٹ کو کیا کر رہے ہو؟ کراس. بلکہ اس سے بڑا اشکال تو یہ ہوتا ہے کہ کنکریاں مار کیوں رہے ہیں اس کو؟ وہاں شیطان تھوڑی ہے کوئی. وہاں تو ابراہیم علیہ السلام کے سامنے شیطان آیا تھا تو تھا نا, اب تھوڑی ہے. لیکن حکم ہے کہ آپ نے کیا کرنا ہے؟ سنت ابراہیمی کو زندہ کرنا ہے. اور یہ کام آپ 15 لاکھ روپے خرچ کر کے کرو گے, 12 لاکھ, 10 لاکھ. لبرل لوگ چیختے رہ جائیں گے 10 لاکھ سے کسی غریب کی شادی کرا دیتے. اتنے مفتی صاحب کے شادیوں پہ بیان سنے, پھر بھی 10 لاکھ کسی غریب کی شادی کرائے بغیر کہاں چلے گئے؟ کنکریاں مارنے, حج کرنے. 10 لاکھ ان چیزوں پہ خرچ کیا. جس کو مذہب سمجھ میں نہیں آتا اس کو یہ سارے کام کیا لگتے ہیں؟ فضول. یہ کرنے گئے ہم 12 لاکھ 10 لاکھ. اللہ سے امید ہے کہ انشاءاللہ اگلے سال تک 10 کروڑ کا ہو جائے گا حج, جس حساب سے مہنگائی چل رہی ہے نا. جتنا جلدی ہو سکے کر لیں آپ لوگ, سمجھ رہے ہو؟ تو پھر کیا ہے کہ جی آپ اس کے بعد پھر جانور ذبح کریں, پھر آپ حلق کرائیں. 10 لاکھ آپ نے ٹینڈ کر, میں نے حلق نہیں کرایا, قصر کرائے. میرے بال یہاں تک تھے تو یہاں تک ہو گئے ہیں. آپ کہہ سکتے ہیں ٹینڈ کرانے میں کیا جا رہا تھا؟ ٹینڈ کرانے میں یہ جا رہا تھا کہ لوگ ٹینڈ کو ضروری سمجھنا شروع کر دیا لوگوں نے, ورنہ مجھے ٹینڈ ہونے سے کوئی تکلیف نہیں ہے. کیونکہ میں نے پہلی دفعہ جب حج کیا تو ٹینڈ کرائی میں نے, اس کے بعد میں نے عمرہ کیا تو قصر کا مطلب 1 انچ بال. تو بہت لوگ اعتراض کر رہے تھے کہ یہ کیسا حج ہے, آپ نے ٹینڈ نہیں کرائی. میں نے کہا اب میں قصر ہی کراؤں گا, کہ تمہیں کیا تکلیف ہے؟ جب اللہ نے اجازت دی ہے قصر کی تو آپ کو کیا ہوا؟ ہاں حلق میں 3 گنا ثواب زیادہ ہے, اس میں تو 2 رائے نہیں ہے, حلق میں ثواب زیادہ ہے. لیکن اللہ نے جب آپشن دے دیا کہ چاہو قصر کراؤ چاہو حلق کراؤ, تو ثواب تو پھر اس آدمی کا معاملہ ہے نا, اس میں دوسرے کو کیوں ہو رہا ہے کہ بھئی یہ کیوں نہیں. پھر مجھے خیال ہوا کہ یار یہ جو ایک چیز جو لازم نہیں ہے اس کو لوگ لازم سمجھ رہے ہیں نا, اس کی بھی نفی ضروری ہے. یہاں آنے کے بعد میں نے سوچا میں ٹینڈ کرا دوں. پھر میں نے کہا یار اب وہ لک بھی نہیں آئے گا, ثواب تو ملے گا ہی نہیں. اور وہ حج کی ٹینڈ الگ ہی ہوتی ہے, اس کا الگ ہی نور ہوتا ہے. اب دوبارہ عمرے پہ گئے تو ٹینڈ دہشت گردی کا جڑ سے خاتمہ کر دیں گے انشاءاللہ. نہیں بھی کیا تو یہ آپ کا میٹر نہیں ہے, یہ میرا ذاتی مسئلہ ہے. کیا خیال ہے؟ خیر بات کو سمیٹوں جلدی سے. تو کیسے کام کرائے جا رہے ہیں بھائی؟ رمی, پھر ٹینڈ کرا دو. اس کے بعد اب کیا کرنا ہے؟ طواف زیارت, جو حج کا طواف ہے وہ بقرعید کے 3 دنوں میں ہی کرنا ہے. اے اللہ اتنا رش ہے, 3 دن کے علاوہ کچھ حکم دے دے. اللہ نے کہا نہیں, میں اسلام کی شوکت پوری دنیا کے سامنے ظاہر کرنا چاہتا ہوں. اگر بقرعید کے یہ 3 دن عظیم دن ہیں, ایام نہر ہیں, قربانی کے دن ہیں, عید کے دن ہیں. حج کا جو طواف ہے وہ عید کے دنوں میں ہی ہوگا, عید کے دنوں کے علاوہ نہیں ہوگا. کیوں؟ عید کا دن ہے, مسلمانوں کی عظمت, شوکت, طاقت. تو 30-40 لاکھ کا مجمع 3 دن کے اندر جب بیت اللہ کا طواف کرے گا, اور اتنا رش اسلام کے بارے میں دنیا دیکھے گی کہ اسلام زندہ ہے. 1400 سال کے بعد بھی پوری چمک دھمک کے ساتھ اسلام کیا ہے؟ اپنے زندہ ہونے کا ثبوت دے رہا ہے. دنیا دیکھتی ہے یہ مناظر.
ایسے چیونٹیوں کی طرح اور شہد کی مکھیوں کی طرح لوگ بیت اللہ سے چمٹے ہوئے ہوتے ہیں ان 3 دنوں میں. یہ حج کا اصل طواف یہ والا ہے حج کا, جس کے لیے بیت اللہ کو بنایا گیا, جس میں قرآن میں آتا ہے نا وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ, لوگوں پر لازم ہے کہ اللہ کے لیے بیت اللہ کا طواف کریں. تو یہ والا طواف ہے وہ جس کو حج کا رکن کہا جاتا ہے. تو اللہ نے کہا 3 دن کے اندر, اور کمال یہ کہ اللہ نے ایسا لازم قرار دے دیا کہ اللہ نے کہا کہ اس کے بغیر آپ کی بیوی آپ پر حلال نہیں ہوگی. عورت اگر یہ طواف نہ کرے تو وہ شوہر پہ حلال نہیں, شوہر یہ طواف نہ کرے تو بیوی بھی حلال نہیں اس پر. دونوں ایک دوسرے پر حرام جب تک دونوں طواف نہ کر لیں, کیونکہ اس کا خطرہ تھا کہ پتلی گلی سے نکل نہ لے لوگ کہ یار بہت رش ہے بھائی, بہت رش ہے, ہم سے نہیں ہو رہا, اگلے سال آ کے ہم قضا کر لیں گے, جیسے ہوتا ہے نا قضا پڑھ لیں گے. اللہ نے کہا قضا نہیں پڑھ سکتے, قضا نہیں کر سکتے, اس کو ابھی کرنا پڑے گا. تو یہ سارے کام ہم سے کرائے جا رہے ہیں یہ بتانے کے لیے کہ جب اللہ کو اللہ, رسول کا رسول مان لیا تو اب اس کے آرڈر کو کیا کرنا ہے, فالو کرنا ہے اس کے آرڈر کو.